الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين صلاة والسلام على من كان نبيا وآدم بين المعبدين والبيته الطيبين الطاهرين المعصومين أما بعد فقط قال الله تعالى تبارك في كلامه المجيد بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر صلوات بابا دول اللهم صل على محمد وآل محمد. سب سے پہلے آپ تمام صاحبان کو ماہ شعبان المعظم میں آنے والے معصومین علیہ السلام کی آمد مبارک ہو. خیر ہوئے. میں پروردگار عالم سے دعا کروں کہ وہ ہمیں اپنے معصومین کے لاتا دار جشن بنانے کی توفیق عطا فرمائے. آج کے اس جشن کے بانی میرے بھائی جناب سید آل رضا نقوی صاحب اور جناب سید حسن رضا صاحب اور ان کے اہل خانہ کی مولا توفیقات میں اضافہ کریں. اس ذکر کا جو بھی ثواب ہو وہ ان کے والدین کے نام اعمال میں درج فرما. جو بیمار ہیں انہیں شفائے کاملہ عطا فرما. جو مقروض ہیں ان کے قرض ادا فرما. جو بے اولاد ہیں ذکر کا صدقہ انہیں اولاد دریدہ عطا فرما. بالخصوص حسن رضا باشی صاحب کو, سکندر کو, عدنان اور جو بھی اولاد ہیں انہیں اولاد دریدہ عطا فرما. ہماری لاکھوں دعاؤں کی ایک ہی دعا ہمارے وارث کا ظہور جل فرما. ہمارے امام کو ہم سے راضی فرما. صلوات اتنی بلند بھیجیں جتنی محمد والے محمد نے طاقت عطا فرمائی ہے. آپ ماشاء اللہ کافی تعداد میں تشریف فرمائیں اور جشن منانے کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں تو صلوات ایک باواز بلند. میرے فوراً بعد آپ کے اور میرے عبد العزیز سفیر ملا امیر منقبت جناب میر سندیپ صاحب تشریف فرما ہیں اور ہمیشہ کی طرح وہ معصومین علیہ السلام کی مداحی ہمیں سنا کر معصومین علیہ السلام سے ہی جزا پائیں گے. بے شک بے شک مولا ان کو آباد و شاد رکھے اور بالکل مسلسل یہ بھی سفر کرتے ہوئے ملتان پہنچے ہیں امریکہ سے اور یہ محبت ہے ہم سب کے ساتھ ان کی, مولا ان کو آباد و شاد رکھے. اور آپ جتنے بھی آئے ہیں مالک آپ سب کی توفیقات میں اضافہ فرمائے. کیا کہنے کے چند جملے آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں اور اس کے لیے ہمیشہ کی طرح یہ چاہوں گا کہ آپ سبیدار رہیں چونکہ وہ زبان جو گلی میں چوک چراہے میں کسی جھگڑے میں تو کام آئے اور وہ 14 کی مدہ میں حرکت نہ کرے تو پھر اس زبان کا فائدہ نہیں ہے. اس لیے کوشش کیجیے گا, میں خطبانی جشن کی حیثیت سے حاضر اور چاہتا ہی ہوں کہ ایک مرتبہ آپ سارے اکٹھے جشن میں بول لیں تو پھر میں میر صاحب کو ممبر دینا چاہتا ہوں. پروردگار عالم نے کلام مجید میں ارشاد فرمایا کہ والعصر ان الانسان لفی خسر, کہ مجھے خاص عصر کی قسم کہ انسان خسارے میں ہے. بغیر کسی تمید کے میں نے بات کو شروع کیا اور مجھے خبر نہیں تھی کہ بات کہاں سے شروع کرتا, لیکن ہمارے بزرگ جناب زیکم کاظمی صاحب مولا ان کو صحت عطا فرمائے, انہوں نے ذکر کیا کہ تین ولی ہیں, اللہ ولی ہے, نبی ولی ہے اور علی ولی ہے. تو بس وہ لفظ تین سے میرے ذہن میں آیا کہ آج میں آپ کے خدمت میں پیش کروں کہ اللہ جو کہہ رہا ہے کہ مجھے خاص عصر کی قسم کہ انسان گھاٹے میں ہے, خسارے میں ہے. پوچھنے والے نے معصوم سے پوچھا کہ اللہ کیا زمانے کی قسم اٹھا رہا ہے, یعنی جو زمانہ عصر سے مراد زمانہ ہے. معصوم نے فرمایا اللہ اس زمانے کی قسم کیسے اٹھا سکتا ہے جس میں فرعون بھی موجود ہو, جس میں نمرود بھی موجود ہو, جس میں شداد بھی موجود ہو. تو پوچھنے والے نے کہا مولا پھر اللہ کس عصر کی قسم اٹھا رہا ہے؟ آپ نے فرمایا یہاں عصر سے مراد تین خاص عصر ہیں,
پوچھنے والے نے کہا مولا کون سی؟ اب مجھے پتا چلے گا کہ آپ میں سے کون کتنا بیدار ہے. مولا وہ کون سے تین خاص اصل مراد ہیں؟ آپ نے فرمایا پہلا اصل مراد وہ وقت ہے جب حالت رکوع میں ہمارے دادا علی نے زکات دی. بہت شکریہ جناب میرے بھائی سجاد نقوی صاحب, عبداللہ, علی اصغر اور علی امام صاحب, جس جس نے بھی پڑھا مالک ان سب کی زبان میں تاثیر عطا فرمائے. شاہ بھی توجہ چاہوں گا, میرے بھائی ندیم آبدی صاحب تشریف فرمائے, مولانا کامران شمسی صاحب بیٹھے ہیں, آلے بھائی, میں ہر ایک کی توجہ کا طالب ہوں. فرمایا ساجد بھائی صاحب پہلا وقت کون سا؟ آپ میں سے کوئی بھی ایسا نہیں ہے کہ جسے میں نام سے نہ جانتا ہوں, بات سمجھ کے جو نہ بولا تو میں اس کا نام لے لوں گا. آپ کوشش کیجیے گا کہ تھوڑا تھوڑا سا بولتے رہیے گا. کیا کہا؟ پہلا عصر, فرمایا وہ وقت کہ جب ہمارے دادا علی نے حالت رکوع میں بولیے زکات دی تھی. اس عصر سے مراد پہلا عصر وہ کہ جب ہمارے دادا علی نے حالت رکوع میں زکات دی تھی. اب آپ میں سے پتا نہیں کون کتنا بولے گا, لیکن قبلہ خطیب آل محمد زیدی صاحب کے پاس ایک شخص آیا, اس نے کہا علی نے جو حالت رکوع میں زکات دی تو علی نے کثرت فعل کیا اور کثرت فعل سے نماز باطل ہو جاتی ہے. زیدی صاحب نے کہا ہو جاتی ہے, تو انہوں نے کہا علی نے جو کثرت فعل کیا حالت رکوع میں جو زکات دی تو کیا علی کی نماز رہی یا گئی؟ ان کا تجھے عقلی جواب, علمی جواب, قرآنی جواب تو بعد میں دوں گا, پہلے میں تیرے کہنے پر ایک لمحے کے لیے سوچ لوں کہ ماذا اللہ علی کی نماز گئی. تو تو پہلے مجھے بتا کہ جب علی نے حالت رکوع میں زکات دی تھی تو ہوا کیا تھا؟ مجھے کہا ہونا کیا تھا؟ اللہ نے آیت ولایت بھیجی تھی, انما ولیکم اللہ ورسولو والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ. توجہ چاہوں گا. انہوں نے کہا تیرے نزدیک کیا کیا؟ انہوں نے کہا علی نے حالت رکوع میں زکات دی تو اللہ نے آیت ولایت دی. زیدی صاحب نے کہا پھر گھر جا کر خود فیصلہ کرنا, جس کی ٹوٹی ہوئی نماز پر ولایت ملے اس کی ثابت نماز ہے. جس کی ٹوٹی ہوئی نماز پر اللہ بولے گا آیتیں بولو ولایت بھیجے تو اللہ جانے اس کی ثابت نماز. آپ نے بولنا ہے اور میں نے پڑھنا ہے. کیا کہا؟ کہ جس کی اللہ اکبر. اور چلیے اگر آپ بول پڑے ہیں تو کامران صاحب سائل نے آ کر کہا تھا, اللہ جس عصر کی قسم اٹھا رہا, سائل نے آ کر کہا تھا. میں خود بڑے اطمینان کے ساتھ پڑھنا چاہتا ہوں, کافی وقت موجود ہے اور میں بھی آپ کی طرح بہت زیادہ میر صاحب کو سننا چاہتا ہوں, اس لیے میں یہ باتیں کر رہا ہوں کہ تاکہ پھر اسی حساب سے جو میں نے ان سے منقبت کی خواہش کا اظہار کیا یہ وہ بھی پڑھیں اور جو آپ کی فرمائش ہے وہ بھی پڑھیں. اور آج یوں اس لیے یوں سمجھیے گا کہ میں یہ بار بار کہہ رہا ہوں کہ آج 10 مئی ہے اور آج کے دن اللہ تعالیٰ نے معصومین کے صدقے سے جناب میر حسن میر صاحب کو دنیا میں بھیجا تھا, آج ان کی سالگرہ بھی ہے. تو لہٰذا میں آپ سب کی طرف سے انہیں مبارکباد پیش کرتا ہوں اور میں ان کی عمر خضر اور تازہ امام زمانہ صحت و سلامتی کے لیے دعا گو ہوں کہ اسی طرح گلی گلی, نگر نگر, کریا کریا معصومین کا ذکر کرتے رہے. کیونکہ یہ چھوٹی بات نہیں کہ میر صاحب آج یہاں موجود ہیں اور یہ دن اور کہیں پر بھی منایا جا سکتا تھا, لیکن آج جشن انوار شعبان ہے, ذکر حسین اور آل حسین کا ہے, ذکر علی اور اولاد علی کا ہے, کرنے والے میر صاحب ہیں. اور خوشی کی بات یہ کہ بعد میں آل بھائی نے چائے کا انتظام رکھا, پہلی مرتبہ ایسا. کتنی زیادہ آپ کو خوشی ہوئی ہے چونکہ پہلی بار ایسا کام ہوا. اچھا جی, ہاں جی, گھبرائے ہو تو نہیں آپ صاحب؟ بس آپ نے بولنا ہے اور میں نے پڑھنا ہے. پہلا عصر, مقصد یہ ہے کہ جشن کا مقصد یہ ہے کہ آپ کے چہرے کھلے ہونے چاہیے. دیکھیے اپنے معصومین کی آمد پر چہرے ان کے مردہ ہوتے ہیں جن کے رہبر مردہ ہوتے ہیں. اپنے رہبر کا نام لیتے ہوئے میدان میں وہ گھبراتا ہے جس کے پیر کا نام میدان میں لینے کے لائق نہ ہو. اور ہمارا تو وہ پیر ہے جو سینہ تان کے کہتا ہے انا الذی سمتی امی حیدرا, میں وہ ہوں کہ میری ماں نے میرا نام حیدرا. مولا آپ کو آباد و شاد رکھے. مقصد یہ ہے کہ یہ ذکر کے ذریعے آپ کی اور میری ہم سب کی بخشش اور عاقبت اسی طرح سمجھتے رہے. ساجد صاحب تھوڑا سا اور بیدار. دوسرا عصر, فرمایا وہ وقت ہے, میں بڑی جلدی بس
چاہتا ہوں کہ دو جملے کہوں. دوسرا حاصل معصوم فرماتے کون سا؟ فرمایا جب حالت سجدہ میں ہمارا دادا حسین آیا شکر کا سجدہ ادا کر کے دنیا کو بتا رہا تھا کہ خدا کو سجدہ کرنے والے ایسے ہوتے ہیں. گھبرائیے گا نا, تھوڑا سا اور بولے گا. خدا کو سجدہ کرنے والے بولے گا کہ میں نے بات اس لیے کہ اللہ کیوں اس حاصل کی قسم اٹھا رہا کہ جب حالت سجدہ میں آپ نے کسی وقت میں میر صاحب سے ندیم بھائی سنی تھی کہ حسین قید میں امام حسین علیہ السلام کی اگر شان بھائی یاد ہو تو جنگ گڈو بھائی پڑی تھی, اسی میں سے مجھے ایک جملہ یاد آ گیا کہ جب سلطان کربلا سرتن سے جدا ہو رہا تھا اور شمر ضربے چلا رہا تھا تو سلطان کربلا نے دیکھا کہ سامنے اسرائیل ملک الموت کھڑا ہے. حسین نے فرمایا کیوں آیا؟ کہنے لگا آپ کو لینے کے لیے آیا ہوں. توجہ چاہوں گا, گھبرائے ہوئے تو نہیں ہے؟ اچھا یہ اتفاق کی بات ہے, ذکر حسین کا کیا ہے اور ایک لمحے کے لیے اندھیرا ہوا کیونکہ بجھے چراغ پہ ہم دوستی پرکھتے ہیں کربلا سے. کیا کہہ رہے ہیں؟ کون تھوڑا تھوڑا اور بولے گا نہیں بھائی. بجھے چراغ پہ ہم دوستی پرکھتے ہیں, مجھے چراغ پہ ہم دوستی پرکھتے ہیں, یہ رسم اپنے قبیلے میں کربلا سے ہے. گھبرائے ہوئے تو نہیں ہے؟ امام حسین علیہ السلام نے دیکھا ملک الموت کو اور کیا کہا کہ کیوں آیا؟ کہنے کا حسین میں آپ کو لینے کے لیے آیا. امام نے فرمایا تجھ میں اتنی طاقت ہے کہ تو مجھے لینے کے لیے آیا؟ نہیں نہیں, دکھ لگے گا اس بندے پر جو بات سمجھ کے نہ بولا. یعنی کیا کہا کہ تجھ میں اتنی طاقت ہے کہ تو مجھے لینے کے لیے آیا؟ کہنے لگا مولا میں آپ کے استقبال کے لیے آیا. امام نے کہا پھر ٹھیک ہے, میں سمجھا کہ شاید تو مجھے لینے آیا. اگر تو مجھے لینے آتا تو کیا تو مجھے ڈھونڈ لیتا؟ توجہ نہیں کیا صاحب, اچھا تھوڑا سا جاگے گا. چند میں کیا کہا کہ اگر تو مجھے لینے آتا عالمی تو کیا تو مجھے ڈھونڈ لیتا؟ ہاتھ جوڑ کے کہنے کا قربان جاؤں تو اس پہ, آپ تو میرے سامنے ہیں تو ڈھونڈنے کی کیا ضرورت ہے؟ کوثر صاحب توجہ چاہوں گا, پھر ڈھونڈنے کی کیا ضرورت ہے؟ امام نے کہا اچھا اگر تجھے یہ گمان ہے کہ میں تیرے سامنے ہوں اور میں تو مجھے لے جاتا تو لے, قاتل خنجر چلا رہا ہے تو بھی سامنے موجود ہے, میں تیری نگاہوں سے غائب ہونے لگا ہوں تو مجھے ڈھونڈ کے دکھا. بس یہ کہنا تھا یا سلطان کربلا ایک لمحے کے لیے قاتل کے خنجر تلے غائب ہو گئے. ملک الموت نے خلا میں دیکھا حسین نظر نہیں آئے, فضا میں دیکھا حسین نظر نہیں آئے, سرا میں دیکھا حسین نظر نہیں آئے, سریا میں دیکھا حسین نظر نہیں آئے, سدرا میں دیکھا حسین نظر نہیں آئے, عرش میں دیکھا حسین نظر نہیں آئے, فرش میں دیکھا حسین نظر نہیں آئے. جب سب جگہ نگاہ ڈالی اور حسین نظر نہیں آیا تو ملک الموت عاجز آ گیا, ہاتھ جوڑ کر کہے گا پالنے والے اس وقت تیری ساری خدائی میری آنکھوں کے سامنے ہے, بس دو ہستیاں میری نگاہوں سے غائب ہیں, یا اللہ ہو کر تو نظر نہیں آ رہا یا بندہ ہو کر ہوتا ہے. یا اللہ ہو کر تو نظر نہیں آ رہا یا بندہ ہو کر, بولیے نہیں بولے, آپ بولیں گے تو پھر نہیں آئے گا. دیکھیے میں نے آپ سے پہلے کہا ہے کہ میر صاحب سے بہت ساری منقبتوں کی فرمائش ہے کیونکہ سال میں دو مرتبہ, اور یہ بھی خیر ملتان کو شرف ہے کہ دو مرتبہ میر صاحب آ جاتے ہیں, لیکن یہ ان کی محبت ہے, مولا ان کو آباد رکھے. کیا کہا؟ اور اسی میں یعنی ایک یہ شعبان میں جب کاشی بھائی کوکی بھائی پروگرام رکھتے اس میں آتے ہیں, پھر گلستان زہرا میں ہوتا ہے, اور اس مرتبہ وہ 26 سفر کے بجائے 29 سفر کو وہ پروگرام ہوگا گلستان زہرا میں, شان بھائی اور ان کے برادران کے زیر اہتمام. یہ سب میں نے ڈائری میں لکھائی تھی آپ کو, بڑی مہربانی تھی. مولا آپ کو آباد رکھے. گھبرائے ہوئے تو نہیں آپ صاحب؟ کاشی میں تھوڑا تھوڑا سا بولیے گا. یہ نہ دیکھیے نا, آپ کہیں پینٹ دینے جائیں اور کوئی نہ بولے پھر آپ کہیں گے میرا مسئلہ کیا ہے. میں تو ذکر تو ان کا کر رہا ہوں, دیکھیے گا یاد رکھیے گا کہ ابھی ہاں ہاں ہم تھوڑی دیر کے بعد جانا بول رہے تھے جی آج گندم کیسی ہوئی, فصل کیسی ہوئی, بارش ہوئی کہ نہیں ہوئی, یہ باتیں کرتے نہیں, یاد رکھیے گا وہ عام فصلوں کی بات ہے. ٹھیک ہے نا, یہ باتیں اگر کریں کہ بارش ہو جائے تو یہ فصلوں کو فائدہ دیتی ہے, جو ذکر ہم کرتے ہیں یہ نسلوں کو فائدہ دیتی ہے. سجدہ
وہ سلطان کربلا نے علی بھائی جو سجدہ کیا, اور تیسرا آزم جس کے اوپر لا کر میں نے آج کی بات کا اختتام کرنا ہے وہ سماعت کیجیے گا. تیسرا آسر معصوم سے پوچھا وہ کون سا ہے, فرمایا وہ آسر وہ ہوگا جب ہمارا قائم ظہور کرے گا. اللہ اکبر اللہ اکبر. توجہ چاہوں گا, کیا کہا کہ تیسرا آسر کون سا ہوگا؟ جب ہمارا قائم ظہور کرے. اور اب اتفاق کہیے یا خدا کی مصلحت کہیے, علی وہ جو عصر کی قسم اٹھائی, علی نے جب حالت رکوع میں زکات دی وہ بھی وقت عصر کا تھا. آپ نے بے نیازی کی ہے, میں تو چاہتا ہوں کہ سارے بولیں. علی علیہ السلام نے جو انگوٹھی حالت رکوع میں دی وہ بھی وقت کون سا تھا؟ بولے گا کون سا وقت تھا علی بیٹا, کون سا وقت تھا؟ عصر کا. اور جب سلطان کربلا نے سجدہ کیا وہ بھی وقت عصر کا تھا. اور معصوم فرماتے ہیں جب ہمارا قائم ظہور کرے گا, پہلی نماز جو قائم کی ابتدا میں ہوگی وہ بھی عصر کی ہوگی. توجہ فرمائیے, آپ نے ہمارے قائم کی بولیے جو نماز پہلی ابتدا ہوگی وہ کون سی ہوگی؟ بولے گا عصر کی ہوگی. اور جیسے ہی امام زمانہ کعبہ کی چھت سے ظہور کریں گے, آپ نے تو پڑھ رکھا ہے, ذرا میرا تائید کیجئے گا, جیسے ظہور کریں گے سنتے ہیں کوئی چوتھے آسمان پر دیکھیں ماتا والم یارف امام زمانے ماتا بھی تتن جاہلیہ جو مر گیا اور اپنے زمانے کے امام کا عارف نہ ہو وہ جہالت کی موت مرا, تو کم از کم اور پوچھ لیں تو شبان المعظم میں اپنے زمانے کے امام کا تذکرہ کیا کریں, سنا کریں, اور جب کوئی پڑھے تو اس پر بولا ضرور کریں حضرت عیسیٰ چوتھے آسمان پر انتظار کر رہے ہیں. جیسے ہی نرجس کا جان کعبہ کی چھت سے ظہور کرے گا اور تشریف لائیں گے ساتھ ہی حضرت عیسیٰ آئیں گے. آتے ساتھ ہی امام دنیا کو بتانے کے لیے اپنا مرتبہ فرمائیں گے, عصر کا وقت ہے عیسیٰ آگے بڑھو جماعت کراؤ, عیسیٰ آگے بڑھو. مجھے خبر نہیں کون کتنا بولے گا مگر میں میر صاحب جملہ کہہ کر آپ سے دعا لینا چاہتا ہوں, عیسیٰ آگے بڑھو اور جماعت کراؤ. عیسیٰ ہاتھ جوڑ کر کہیں گے نا یہ منصب آپ کا ہے. امام اپنا مرتبہ بڑھانے کے لیے دوبارہ کہیں گے نہیں نہیں تم صاحب کتاب ہو صاحب شریعت ہو نبی ہو بڑھو آگے. عیسیٰ ہاتھ جوڑ کر کہے گا قربان جو وہاں پر میں نبی بھی ہوں صاحب کتاب بھی ہوں صاحب شریعت بھی ہوں پر بتول کا بیٹا نہیں. میں سب کچھ ہوں مگر فاطمہ کا بیٹا نہیں ہوں, بتول کا بیٹا نہیں ہوں, زہرا سلام اللہ علیہا کا بیٹا نہیں ہوں, یہ منصب میرا نہیں. بولے گا اور آپ اب سب بول پڑے ہیں تو زمانے کے امام کی بات اور اپنے عقیدے کی بات نہ کروں تو یہ تو ممکن ہی نہیں ہے. اب اگر بول پڑے تو پھر سنیے, اب بہت کم وقت ہے, معلوم نہیں کب ظہور کر لے. کبھی آپ نے میر صاحب سے سنا ہے وہ میں ہوا سجدہ ہوا, گھبرائے ہوئے تو نہیں آپ صاحب؟ تیسری بات مجھے آتی تو میں وہ بھی پڑھ دیتا, گھبرائے ہوئے تو نہیں آپ صاحب؟ اللہ اکبر. یہ کاروان اسی طرح جاری و ساری رہے, مولا یہ ذوق کی مبدت اور یہ محبت اور یہ پیار اور یہ ولایت کے رشتے اسی طرح ہمیشہ قائم و دائم رکھے. بڑا کم وقت رہ گیا, معلوم نہیں کب ظہور کر لے. اللہ کرے کل کا کرتا ہوا آج کر لے, آج کا کرتا ہوا ابھی کر لے, ابھی کا کرتا ہوا اسی وقت کر لے. اور پھر یاد رکھیے گا کہ جس زمانے کے امام کی امریت ہے نا, انعام بھی ہمارے زیادہ ہیں اور آزمائش بھی ہماری زیادہ. انعام ہمارا زیادہ یہ ہے کہ معصوم فرماتے ہیں اللہ منتظرین امام زمانہ سے مخاطبوں کا کہتا ہے مبارک ہو تم کو, اگر روئے زمین پر میرے قائم کا تم انتظار کرنے والے نہ ہوتے تو میں کبھی آسمان سے بارش نہ برساتا. توجہ چاہوں گا, کبھی میں زمین سے اناج نہ اگاتا. گھبرائے تو نہیں ہے. اور آزمائش کیا ہے؟ امیر کائنات سے لے کے سرکار عسکری تک ہر امام نے اپنے ماننے والے نہ ماننے والے کو عمل پر سزا دی, سوچ پر نہیں. یعنی اگر کوئی علی کو سوچتا رہا علی نے چھٹی دی, عمل کیا آئے نہ بولیں گے تو لطف آئے گا. بھئی علی کو کوئی سوچتا رہا علی نے کچھ نہیں کہا, کسی نے عمل کر دیا علی نے وہیں پر اس کو سزا دے دی. اگر آپ کہیں گے جی دلیل, تو دلیل یہ کہ حسن مولا فقیر شام کے دربار میں کھڑے تھے تو حسن مولا نے فرمایا میں چاہوں تو مرد کو عورت کر دوں, عورت کو مرد کر دوں, عراق کو شام کر دوں, شام کو عراق کر دوں. خبر نہیں کون کتنا بولے گا,
जब तक कोई बदबख सोचता रहा इमाम ने कुछ नहीं कहा, किसी ने खड़े होकर अमल कर दिया। कहने लगा वो तलाक के बेटे किसमें ये कुदरत है कि कोई मर्द को औरत कर दे। इमाम ने मुस्कुरा कर कहा जब तक तूने मुझे सोच के रखा मैंने तुझे कुछ नहीं कहा, अब तूने अमल किया बोलकर अमल कर लिया, पहले तू बता मर्दों के मजमे में आते हुए अल्लाह अकबर घबराए तो नहीं ऐसा बोलो तो मर्दों के मजमे में आते हुए तुझे शर्म क्यों नहीं आई बोलो। यानी अमल किया सजा मिल गई, यानी सरकार असल तक जो सोचता रहा कुछ नहीं कहा, जिसने अमल किया उसे सजा मिली। अब आइए और मेरा साथ दीजिए, आपसे लेके मलक मुहिब तक, मलक मुहिब साहब से लेके कमर भाई तक जहां तक आवाज जा रही है मेरे साथ दीजिएगा। ये जो पर्दा गैबत में नरजिस का चांद है, जब ये काबा की छत से तुलू होगा, सर पर मोहम्मद की दस्तार होगी, आंखों में अब्बास का जलाल होगा, हाथों में अली की जुल्फकार होगी, कांधे पर हुसैन की दस्तार अबा होगी, जैसे मेरा इमाम जहूर करेगा और जुल्फकार को लहराएगा, देखने वाला देखकर हाथ जोड़ कर कहेगा नरजिस के जान आज तूने जहूर किया, वैसी नमाज पढ़ू जैसे तुम चाहते थे, वैसा रोजा रखू जैसे तुम चाहते थे। इमाम तलवार लहराकर कहेंगे अमल का मौका तूने गैबत में गुजार दिया, अब तो मेरी तलवार सोच पे फैसला करेगी कौन मेरे दादा के नाम को इबादत समझता था और कौन बातें समझता। बड़ी मेहरबानी जो भी अपने आप को इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम की रैयत समझता है वो उनके दादा का नाम हाथ बुलंद करके हैदरी फरमाया। कौन हमारे दादा के नाम को इबादत समझता है और कौन बातें समझता है। और बयान मैंने अपना आज का समेट लिया, इमाम जैसे तशरीफ लाएंगे ईसा से कहेंगे नमाज पढ़ाओ, ईसा कहेंगे नहीं मैं सब कुछ हूँ मगर मैं बतूल का बेटा नहीं हूँ, मैं मरियम का बेटा हूँ, आप फातिमा के बेटे हैं ना, जो मैंने कहना था वो मैंने कह दिया, मैं मरियम का बेटा हूँ आप फातिमा के बेटे हैं, आप आगे बढ़े। बयान मैंने आज को समेट लिया, एक लम्हे में तब देखिएगा ताकि हो सकता है कि किसी के भी अकीदे का किबला दुरुस्त हो जाए तो ये जश्न कराने का मकसद पूरा हो जाए। इमाम की इक्तदा में जो पहली नमाज होगी वो असर की होगी, ईसा अकामत कहेंगे। इमाम जैसे ही नमाज के लिए नियत बांधकर तकबीरतुल अल्लाह अकबर कहकर इमाम के हाथ यहाँ आएंगे या इमाम अलहमद पढ़ना शुरू करेंगे या पलट कर देखेंगे, दूसरी सब में सलमान खड़े होंगे, मुस्कुरा कर कहेंगे चाचा सलमान, हाथ जोड़ कर कहेगा जी एस करी की जान। फरमाएंगे जो छठी सातवीं सब में खड़ा है गर्दन काट दो इस कुत्ते की, नमाज भी हमारे पीछे पड़ा है, शक भी हमारे मिला है, हाथ बुलंद करके हैदरी।